ان کے اوشاق کی کچھ بات دیگر ہوتی ہے، ان کے اوشاق کی کچھ بات دیگر ہوتی ہے، کچھ بات دیگر ہوتی ہے، ان کے اوشاق کی کچھ بات دیگر ہوتی ہے، ان کے اوشاق کی مدینے شہر دیگر ہوتی ہے، شام کے اوشاق دیگر ہوتی ہے، او شام کے میں کچھ مدینے میں سحر ہوتی ہے، شام کے کر میں مدیرا گزر چلا جاتا ہوں، او شام کر میں کچھ بڑا گزر چلا جاتا ہوں، نام لے کر میں تیرا گزر چلا جاتا ہوں، ہاں کتنی کری میں وہ دشوار جگر ہوتی ہے، نام لے کر میں حضور قبلہ عالم حضور شاہ عالم عرس قدیری گولڈن جولی، عرس قدیری گولڈن جولی، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور قبلہ عالم حضور سراج عالم میرے آقا کی بصیرت کا یہ عالم دیکھو، میرے آقا کی بصیرت کا یہ عالم دیکھو، میرے آقا زمانے کی خبر ہوتی ہے، بند آنکھیں ہوں زمانے کی خبر ہوتی ہے، عالم دیکھو کے میں آنکھیں ہوں زمانے کی خبر ہوتی ہے، آلو آپ زمانے میرے آپ کے جس پر چلے، آلو آپ میرے آپ کے جس پر چلے، آلو بس وہی راہ تو میرے خوف خطر ہو وہی راحت پتر ہوتی ہے، چلے کے بس وہی راحت میں سہر ہوتی پتر ہوتی ہے، بس وہی راحت صحابہ پتر ہوتی تیری باتوں کو، کیوں صحابہ نہ کرے حفظ تیری باتوں کو، بات آقا کی ہر ایک رشے کے درر ہوتی ہے، بات آقا کی
ہر کرش کے درر ہو۔